बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हकीम शौकत अली नजफ़ आपका दोस्त। आज हम बात करेंगे जो बाल गिरते हैं, बालों में खुश्की होती है, बालों में दो मुँह हो जाते हैं और इसी तरह बाल जो हैं वो कम होने शुरू हो जाते हैं। ये उम्र के लिहाज से जिस तरह के ग़िज़ाइयत का बहुत सारा मसला हमारे मुल्क में है, इसी तरह पानी का भी मसला आ रहा है। तो इस बात को समझने के लिए पहले तो हम ये देखेंगे कि जो जिस इलाके में हम रहते हैं वहाँ पर पानी का क्या ठीक है या नहीं। तो इस हवाले से बात करेंगे कि पानी के हवाले से ही हम बात करेंगे। कोशिश यही करनी चाहिए, अगर आपके पास ये वसाइल हैं तो पानी उबाल कर ये नहाने से इसकी अफ़ादियत में बहुत ज़्यादा इज़ाफ़ा हो जाता है। तो बाल गिरने की एक तो ये भी होता है कि जिस तरह बाप के बाल गिर गए, इसी तरह बेटे के भी गिर गए, इसी तरह औरतों में ये मर्ज़ कम होती है लेकिन 1% होती है और मर्दों में ये 100% होती है। तो इस लिहाज से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो देखी जा सकती है। इसमें शैम्पू का बहुत किरदार होता है, साबुन का बहुत ज़्यादा किरदार होता है। तो इन चीज़ों को हम अच्छी तरह समझेंगे। जब ये बाल जो होते हैं वो कंघी करने से बाल जो होते हैं वो टूटने लग जाते हैं, जैसे कि एक लंबे बाल निकलने शुरू हो जाते हैं। बाज़ औक़ात ये उसके दरमियान से टूटने शुरू हो जाते हैं। तो इसी तरह आहिस्ता-आहिस्ता जो बाल हैं उनमें खुश्की बहुत ज़्यादा होने लग जाती है। बाज़ औक़ात खुश्की से अक्सर देखा गया है कि ये जो उनमें जो ग़िज़ाइयत होती है उनको पहुँचती नहीं। तो आम रूटीन में जो पहले दौर के लोग थे वो तो यही करते थे कि बेरी के पत्तों से सर को धोना, इसी तरह लस्सी जो जिसे हम छाछ कहते हैं, उससे सर को धोना और मक्खन सर पे लगाना। तो उनके बाल जो होते थे वो हमारे जो बुज़ुर्गों के बाल थे वो बहुत लंबे और देर से यानी वो सफ़ेद होते थे। तो अब की जो नस्ल है इसमें तो ये हाल है कि अभी बाल भी सफ़ेद होने शुरू हो गए और साथ में फ़ौरी तौर पर देखेंगे तो इतने बाल भी जो होते हैं वो होते ही नहीं हैं और बेरुखे से जिनमें कोई जान नहीं, और इसी तरह इसमें बहुत सारे नुक्स पैदा हो जाते हैं। तो हमें चाहिए कि हम जो पहले वाली रवायतें हैं उसी को हम इस्तेमाल करेंगे और इसी तरह जिस तरह के बालों को स्याह रखने के लिए, बालों को चमक बरकरार रखने के लिए हमें पुराने दौर के जो असूल थे उन्हीं पर काम करना होगा। अब नए ज़माने में एक तो लोगों को ये भी मसला है कि अच्छी खुराक नहीं मिलती। जब अच्छी खुराक नहीं मिलेगी तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। अच्छी खुराक में सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि जो सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियां हैं, इसी तरह हमारे पास फ्रूट हैं और इसी तरह हमारे पास अच्छी अजनास की ग़िज़ाइयत है। तो ये भी हो सकता है कि हमारे पास ये इतने वसाइल ना हों, लेकिन अमीर अमीर आदमी तो खा सकते हैं लेकिन गरीब आदमी जो है वो नहीं खा सकता। तो इसी तरह हमें उन चीज़ों पर गौर व फ़िक्र करना चाहिए जो हमारे आस-पास हैं। जिस तरह के हमें इसमें बेरी के पत्ते जो हैं उनका इस्तेमाल करना चाहिए, यानी कि उन्हें तेल में जलाकर भी हम सर पर लगा सकते हैं। इसी तरह अंबर बेल है, इसको भी हम सर पर लगा सकते हैं और इसी तरह इसमें खाने-पीने की चीज़ों में सबसे ज़्यादा दही का इस्तेमाल जो है वो बालों को गिरने से रोकता है। जिस तरह इसमें थोड़ा-सा पानी डाल के और इसमें हल्का-सा शक्कर मिला के हम इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। और इसके अलावा हम दूध का इस्तेमाल करें। अभी दूध के हवाले से बात करें तो ये तो दूध के साथ भी लोगों ने ऐसा मज़ाक किया। वो एक तो वो मालिक उसमें पानी डालता, ऊपर से जो ग्वाला बेचने वाला उसमें वो पानी डालता, तो एक हम जैसे जो गरीब-गुरबा हैं वो भी उसमें पानी डालते हैं। इसलिए कि वो दूध तो दूध रहता ही नहीं, बिल्कुल उसका वाइट कलर ही रह जाता है। तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए वो उस जगह से दूध लें जहाँ से एक अच्छा ख़ासा दूध का जो निज़ाम है जिसमें वो पानी कम डालें, चाहे वो थोड़े से पैसे भी ले लें तो ये ठीक हो जाता है। अक्सर लोग पूछते हैं कि जी हमें ये करना दूध से भी सर धोया जा सकता है, तो क्यों नहीं धोया जा सकता? इसमें थोड़ा-सा दूध ले लें और उसमें थोड़ा-सा आप पानी डाल लें। पानी भी डाला जा सकता है, उसमें तेल डाल दें, तेल में जब उसे मिक्स करेंगे तो अच्छे तरीके से आप उसे सर पर लगाएँ। तो इससे भी बहुत सारा फ़ायदा होता है। अब आते हैं हम असल मसले की तरफ, जो मसला बालों को नहीं बढ़ने देता।
تو ان میں غذائیت کی کمی ہو جاتی ہے اور اس میں بہت سارے جو دماغی پرابلم ہو جاتے ہیں، انسان کی ایچ بی یعنی خون کی کمی ہو جاتی ہے، تو اس سے بھی بال جو ہیں وہ نہیں بڑھتے۔ ایک تو اس میں اندرونی طور پر ہمیں غذا کا صحیح طریقے سے استعمال کرنا چاہیے، اور بیرونی طور پر بھی ہمیں کچھ نہ کچھ اس پر لگاتے رہنا چاہیے۔ تو یہ جو مارکیٹ میں شیمپو، اسی طرح جو بہت ساری جیل وغیرہ ہوتی ہیں جن میں بہت سارا کیمیکل ہوتا ہے، تو وہ جو ہمارے بالوں کی اصل حالت کو ہی بگاڑ کے رکھ دیتے ہیں، اور کچھ عرصہ تو وہ خوبصورت نظر آتے ہیں، ابھی وہ ایک اور مسئلہ آ گیا، وہ ڈرائی کرتے ہیں جی، وہ گرم ہوا دیتے ہیں جس سے اس کی رنگت بھی اڑ جاتی ہے اور ساتھ میں اس کا جو کلر ہوتا ہے وہ بھی خراب ہو جاتا ہے۔ اکثر عورتوں کو بالوں سے بہت محبت ہوتی ہے، یہ تو ان کی خوبصورتی کا ایک راز ہے۔ ابھی ان کے بال ہی نہیں ہوں گے تو پھر وہ خوبصورتی تو نہیں کہہ سکتے، یہ بھی ایک خوبصورتی کا ایک عمل ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم نیچرل چیزوں کا استعمال کریں، دیسی چیزوں کا استعمال کریں جو ہمارے لیے بہت فائدہ مند چیزیں، جس طرح کہ ہم نے شروع میں ایک کہا تھا کہ دیسی گھی میں ایسی چیزیں موجود ہیں جو آپ کے بالوں کو چمک بھی دیتے ہیں، خوبصورت بھی کرتے ہیں، لمبا بھی کرتے ہیں، اور وقت سے پہلے جو سفید ہوتے ہیں انہیں بھی روک دیتے ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں نے پوچھا کہ جی ہمیں کون سا گھی استعمال کرنا چاہیے، کون سا؟ تو اس میں سب سے پہلے تو یہ کوشش کریں کہ آپ کے گھر میں اچھا دودھ آتا ہے تو آپ اسے ملائی جو اتارتے ہیں اس سے بھی یہ گھی تیار کیا جا سکتا ہے، اور خاص طور پر جب آپ کے سامنے یہ چیز تیار ہوگی تو آپ کا ایک یقین جو ہے وہ بہترین ہوتا ہے۔ تو اس سے بہت سارے ایسے جو فائدے ہوتے ہیں ان میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ اپنے گھر میں ہی اس گھی کو تیار کریں۔ تو اس کی افادیت کو مزید اچھا کرنے کے لیے آپ کچی ہنڈیا میں یہ گھی تیار کر سکتے ہیں۔ تو اس کا طریقہ تو آپ سبھی کو پتہ ہے، لیکن پھر بھی آپ نے جب بھی یہ گھی بنانا ہے تو آپ نے ہلکی آنچ پر اسے پکانا ہے۔ جب آپ پکائیں گے تو آہستہ آہستہ اس کے اندر جو چھاچھ ہوگی وہ جل جائے گی۔ جلنے کے بعد آپ نے اسے پن لینا ہے، پننے کے بعد آپ نے اسے محفوظ کر لینا ہے۔ جب آپ کے پاس یہ محفوظ ہو تو آپ نے صبح کے ٹائم پر آپ نے یہ دیسی جو گھی ہے آپ کے پاس، یہ صبح کے ٹائم پر ہلکے ہاتھوں سے مساج کرنا ہے۔ جب آپ ہلکے ہاتھوں سے مساج کریں گے تو آپ کے ایک تو دماغ کو طاقت پہنچے گی، اور آپ کے بال جو ہیں وہ قوی ہونے لگیں گے، اور اسی طرح بالوں میں ایک قدرتی چمک، شائننگ اور تمام وہ چیزیں پیدا ہو جائیں گی جو آپ بازار سے لانے والے جو کیمیکل ہوتے ہیں ان سے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس سے بال بھی لمبے ہوں گے، اور بالوں میں ایک خشکی جو ہو جاتی ہے، خشکی عام اسی وقت ہوتی ہے کہ جب آپ کے بالوں میں قدرتی چمک، قدرتی غذائیت نہیں رہتی اور قدرتی چمک ختم ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ جب سردیوں کا سیزن شروع ہو تو دیسی گھی کا بالوں میں لگانا، سمجھیں کہ بال اسی سے خوبصورت ہوتے ہیں۔ تو آپ نے یہ مجھے ضرور بتانا، ایک ماہ جس بندے کے یا جس عورت کے یہ بال بالکل گر چکے ہیں یا بالکل کم ہو چکے ہیں یا بالکل وہ ان میں گروتھ نہیں ہو رہی، تو وہ 1 مہینہ لگا کے مجھے اس میرے نمبر پر وہ لازماً اپنا میسج، اپنا وہ کوئی نہ کوئی لکھے، اسے پتہ لگے گا کہ یہ قدرتی اور نیچرل چیز جو ہے دیسی گھی، یہ کتنی افادیت کا مالک ہے۔ تو اس میں قدرت نے وہ ہر چیز رکھی ہے، اس میں فاسفورس ہے، آئرن ہے، پوٹاشیم ہے، سوڈیم ہے، اور اسی طرح یہ غذائیت سے بھی بھرپور ہے۔ تو جو بالوں کو اصل میں چاہیے وہ اس سے ملتا ہے۔ آپ نے ہلکے ہاتھوں سے صبح شام دونوں ٹائم مساج کرنا ہے، اور 15 دنوں کے بعد آپ نے پھر فرق دیکھنا ہے، اور اسی طرح پھر 15 دن اس کو آہستہ آہستہ آپ اپنے بالوں میں مساج کریں، اور پھر 15 دن کے بعد آپ خود نوٹ کریں گے۔ تو یہ اتنی اچھی آپ کو چیز ملے گی۔ آپ نے ہفتے میں 1-2 دفعہ مہندی، تیل، انڈا اور دہی کا استعمال کریں، یہ برابر چیزیں لے لیں اور رات کو بھگو کر صبح کو بالوں میں لگائیں، اور پھر اس کا آپ دیکھیں گے یہ کتنا فائدہ مند ہے۔ تو امید ہے کہ دوستوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور لائک، شیئر اور ضرور کیجیے، اور اس کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے تاکہ آنے والی جو ویڈیو ہوگی اس میں مزید میں بہتری کر سکوں۔ تو امید ہے کہ دوست احباب نیچرل چیزوں کی طرف آئیں گے، ہرے پتوں والی سبزیاں اور اسی طرح دالوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں گے، اور اسی طرح ان چیزوں کا خیال رکھیں گے اور اپنی صحت کو بحال رکھیں گے، اپنے لیے
جئیں اور اپنے پیاروں کے لیے جئیں، ہمارے لیے بھی دعائیں کریں اور اپنے لیے بھی۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔